बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वन लाइन हेडलाइन। मिस्र रूस से लड़ाका तैयारे न खरीदे, अमेरिका ने खबरदार कर दिया। अमेरिका ने मिस्र की जानिब से रूस से लड़ाका तैयारे खरीदने के मामले पर बाज़ाब्ता तौर पर अपनी तशवीश का इजहार कर दिया। अल अरेबिया न्यूज के मुताबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथोनी ब्लिंकन ने मिस्री हम मनसब से टेलीफोन पर गुफ्तगू की और इन्हें रूस से लड़ाका जेट खरीदने के मामले पर अमरीका की तशवीश से आगाह कर दिया। चीन का तियानअन-1 मिशन बुध को कामयाबी के साथ मरीख के पार्किंग मदार में दाखिल हो गया। चीनी रेडियो के मुताबिक मरीख के इस मदार में ये मिशन 3 माह तक मुख्तलिफ साइंसी तहकीकात करेगा और इसके साथ साथ मरीख की सतह पर लैंडिंग की तैयारियां भी मुकम्मल करेगा। चीन और अमेरिका में खलीज दूर करने के लिए किरदार अदा कर सकते हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने खिताब करते हुए कहा है कि चीन और अमेरिका में बढ़ती हुई दूरियां कम करने के लिए भी किरदार अदा कर सकते हैं। उन्होंने अपनी तकरीर में श्रीलंकन हम मनसब को दौरा पाकिस्तान की भी दावत दी है। कतर में तालिबान सियासी दफ्तर के तर्जमान मोहम्मद नईम का कहना है कि गुज़िश्ता रोज दोहा में तालिबान और अफगान हुक्काम के दरमियान खुशगवार माहौल में मुलाकात हुई है। दोहा में बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात जनवरी 2021 में शुरू होने के बाद अचानक खत्म हो गए थे, जिसके बाद फ्रीकैन में मुलाकात का ये पहला मौका है। तर्जमान तालिबान मोहम्मद नईम का कहना है कि गुज़िश्ता रोज दोहा में बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात के फ्रीकैन के दरमियान खुशगवार माहौल में मुलाकात हुई है। मुलाकात में बैनुल अफ़गान अमन मुज़ाकरात जारी रखने और एजेंडा सेट करने पर जोर दिया गया। चीन ने कोरोना वायरस पर तहकीक के लिए कम काम किया। बरतानवी अखबार का कहना है कि आलमी अदारा सेहत की दस्तावेजात में कहा गया है कि चीन ने वुहान में कोरोना वबा के फैलने के शुरू के 8 माह में वायरस पर तहकीकात के लिए बहुत कम काम किया। बरतानवी अखबार WHO की दस्तावेजात देखने का दावा करते हुए कहा है कि 10 अगस्त 2020 को चीन में WHO की ट्रैवल समरी के मुताबिक WHO की टीम को कोरोना वायरस की इब्तिदा से मुतल्लिक कम मालूमात दी गई, जबकि कोई दस्तावेज या अदाद-ओ-शुमार भी नहीं दिखाए गए। मकबूजा कश्मीर में भारतीय रियासती दहशतगर्दी मजीद 4 नौजवान शहीद। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय फौज की जानिब से रियासती दहशतगर्दी का सिलसिला जारी है, जिसके दौरान मजीद 4 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया गया। काबिज भारतीय फौज ने अनंतनाग में 4 कश्मीरी नौजवानों को सर्च ऑपरेशन और मुहासरे की यार्ड में शहीद किया। काबिज इंतजामिया ने अनंतनाग में इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल कर दी। भारतीय फौज का पुलवामा शोपियां में भी नाम निहाद सर्च ऑपरेशन और मुहासरा जारी है। जद्दा की बंदरगाह पर गैस से चलने वाला दुनिया का सबसे बड़ा बहरी जहाज लंगर अंदाज हो गया। सऊदी मीडिया के मुताबिक गैस पर चलने वाले इस तजारती बहरी जहाज की लंबाई 400 मीटर है। मीडिया का कहना है कि इस बहरी जहाज में 23,000 कंटेनर्स की गुंजाइश है। मरियम नवाज एक बार फिर नैब के रिडार पर आ गईं। कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब ने जाती उमरा अराजी केस में मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज को 2 मार्च को तलब कर लिया। इससे कबल मरियम नवाज को 11 अगस्त 2020 को तलब किया गया था। तफसीलात के मुताबिक कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब ने मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज को 2 मार्च को तलब कर लिया। मरियम नवाज को जाती उमरा अराजी केस में 2 मार्च को 11 बजे तलब किया गया है। आमदन से जायद असासाजात केस हमजा शहबाज की जमानत मंजूर। लाहौर हाई कोर्ट ने आमदन से जायद असासाजात केस में हमजा शहबाज की दरख्वास्त जमानत मंजूर करते हुए 1 करोड़ के 2 मुचलके जमा करवाने का हुक्म दे दिया। तफसीलात के मुताबिक लाहौर हाई कोर्ट में आमदन से जायद असासाजात केस में हमजा शहबाज की दरख्वास्त जमानत पर समाअत हुई। समाअत लाहौर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने की। लॉन्ग मार्च किस मुकाम पर होगा, पीडीएम ने बड़ा फैसला कर लिया। पीडीएम ने लॉन्ग मार्च की इंतजामी कमेटी का इजलास मुस्लिम लीग नून के जनरल सेक्रेटरी एहसन इकबाल की रहायशगाह पर मुनक्किद किया। कमेटी ने लॉन्ग मार्च से मुतल्लिक सिफारिशात को हतमी शक्ल दे दी, ताहम सिफारिशात की हतमी मंजूरी स्टीयरिंग कमेटी देगी।
FATF پاکستان کا گرے لسٹ سے نکلنے کا امکان۔ عرب اخبار خلیج ٹائم نے دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان کو FATF کی گرے لسٹ سے اسی ہفتے نکالا جا سکتا ہے۔ اخبار کے مطابق اگر FATF اپنے 27 نکاتی ایجنڈے پر عمل درآمد کے لیے پاکستان کی کارروائیوں کی سائٹ دورے پر اصرار نہ کیا تو 3 روزہ ورچوئل اجلاس کے بعد گرے لسٹ سے ہٹایا جا سکتا ہے۔ سعودی عرب محکمہ ڈاک نے شہریوں کو خبردار کر دیا۔ محکمہ ڈاک نے اپنے شہریوں کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ جعلی پیغامات سے ہوشیار رہیں۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق سعودی عرب میں دھوکے بازوں نے واردات کا نیا راستہ ڈھونڈ لیا۔ بینک کا عملہ بن کر چکمہ دینے کے بعد اب لوگوں کو ڈاک سے متعلق جھوٹے پیغامات ارسال کیے جا رہے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق سعودی محکمہ ڈاک کا کہنا ہے کہ کئی دنوں سے لوگوں کو ای میل موصول ہو رہی ہیں جس میں لکھا ہے کہ آپ کی شپمنٹ پہنچ چکی ہے، جسے حاصل کرنے کے لیے آن لائن بل ادا کریں۔ بحرین میں ڈرائیور لیس میٹرو کا منصوبہ۔ بحرین ایک مکمل خودکار اسٹیٹ آف دی آرٹ اور ڈرائیونگ لیس پبلک میٹرو سسٹم کی تعمیر کا خواہاں ہے اور اس پروجیکٹ کے لیے نجی شراکت چاہتا ہے۔ مقامی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق بحرین کی وزارت ٹرانسپورٹ نے ایک نئے پروگرام کا آغاز کیا ہے جس سے شہریوں کے لیے میٹرو نیٹ ورک بنانے کے منصوبے کے لیے نجی شعبے کو راغب کیا جائے گا۔ لیبر مارکیٹ کے ماحول کو بہتر بنانے کے لیے سعودی حکام کا اہم اقدام۔ سعودی حکام نے ملک میں لیبر مارکیٹ کے ماحول کو بہتر کرنے کے لیے مالکان، افسران اور ملازمین کو ایک میز پر بٹھا دیا۔ حکومتی سرپرستی میں ملک گیر مکالمے کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ سعودی ویب سائٹ کے مطابق سعودی وزارت افرادی قوت نے عالمی تنظیم محنت کے تعاون سے سماجی مکالمے کے فروغ کے عنوان سے تربیتی پروگرام جاری کیا ہے۔ اس کے تحت آجروں اور اجیروں اور سرکاری اداروں کے درمیان مکالمہ منعقد کیا جا رہا ہے۔ وزارت افرادی قوت ان دنوں سعودی عرب میں سماجی مکالمے کی سرپرستی کر رہی ہے۔ سعودی عرب اور جاپان کے درمیان کاربن فری توانائی کے لیے تعاون۔ سعودی عرب کی طرف سے بلیو امونیا کی پہلی کھیپ 27 ستمبر 2020 کو جاپان روانہ کی گئی تاکہ توانائی کے نظام کو کاربن فری بجلی پیدا کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکے، جس سے توانائی کے نظام میں ہائیڈروجن کے مزید استعمال کی راہ ہموار ہوگی۔ یہ تعاون دونوں ممالک کے لیے اہم ہے کیونکہ جاپان کا مقصد ہائیڈروجن کے استعمال میں عالمی رہنما بننا، جبکہ سعودی عرب اپنی توانائی کو متنوع بنانا چاہتا ہے تاکہ وہ صاف توانائی میں عالمی طاقت بن کر ابھرے۔ کرونا وائرس کے مثبت نتائج آنا شروع، ہسپتالوں میں داخلے کی شرح میں نمایاں کمی۔ کورونا کی روک تھام کے لیے تیار کردہ ویکسین نے اثر دکھانا شروع کر دیا۔ ویکسین کی ایک خوراک کے استعمال سے ہی ہسپتالوں میں داخلے کی شرح 85% تک کم کر دی۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق کورونا ویکسین کے استعمال سے ہسپتال میں داخلے کی شرح میں کمی واقع ہونے سے متعلق تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ آکسفورڈ ایسٹرازینیکا ویکسین اس قدر کارآمد ہے جن کی ایک ڈوز نے ہی ہسپتال میں داخلے کی شرح میں کمی کر دی۔ اقوام متحدہ کی وزیر اعظم عمران خان کی شجرکاری مہم کی تعریف، بڑا اعلان بھی کر دیا۔ اقوام متحدہ نے وزیر اعظم عمران خان کے بلین ٹری سونامی پروگرام کی تعریف کرتے ہوئے ورلڈ انوائرمنٹ ڈے 2021 کی میزبانی پاکستان کو دینے کا اعلان کر دیا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اقوام متحدہ کے انوائرمنٹل پروگرام کے آفیشیل اکاؤنٹ سے ٹویٹ کی گئی جس میں کہا گیا ہے کہ پاکستانی وزیر اعظم نے قدرتی ماحول کے لیے بہترین کام کیا ہے اور ان کی حکومت میں جنگلات کے رقبے میں اضافہ ہوا ہے۔ سری لنکا کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ سی پیک سے فائدہ اٹھائے، وزیر اعظم عمران خان۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ پاکستان سی پیک کا اہم حصہ ہے، سری لنکا کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ سی پیک سے فائدہ اٹھائے، پاکستان اور سری لنکا مل کر ترقی کی منازل طے کر سکتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کے دورہ سری لنکا کے موقع پر وزیر اعظم مہندرا راجہ پاکسے سے ملاقات میں مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے کے لیے مفاہمت کی یادداشتوں پر بھی دستخط کیے گئے۔
سری لنکا کا ہائی پرفارمنس اسپورٹس کمپلیکس وزیر اعظم عمران خان کے نام سے منسوب۔ سری لنکا میں وزیر اعظم عمران خان کو بطور کھلاڑی خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ہائی پرفارمنس اسپورٹس کمپلیکس وزیر اعظم عمران خان کے نام سے منسوب کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کے اعزاز میں سری لنکن پارلیمنٹ اسپیکر اور وزیر کھیل کی جانب سے ظہرانہ دیا گیا۔ تقریب کا اہتمام وزیر اعظم کو بطور کھلاڑی خراج تحسین پیش کرنے کے لیے کیا گیا۔ پاکستان کے سرکاری آفیشلز کے لیے واٹس ایپ کی طرز پر ایپلیکیشن کی تیاری۔ وزارت آئی ٹی کے حکام کا کہنا ہے کہ سرکاری آفیشلز کے لیے واٹس ایپ کی طرز پر ایپلیکیشن تیار کر رہے ہیں۔ ایپلیکیشن کا مقصد حکومتی آفیشلز کی کمیونیکیشن کو محفوظ بنانا ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔